अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। बहुत से इशू सियासी जिस पर हम बात करेंगे, शुरू करेंगे एतजाज एहसन साहब से, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम एतजाज साहब। वालेकुम सलाम। एतजाज साहब, क्योंकि बहुत से इशूज हैं और आपका जो तजर्बा रहा है पॉलिटिक्स कैंपेन्स, आपने भुट्टो साहब के साथ उस वक्त की PNA भी देखी, ARD भी देखी, MRD सारी आप APDM बनते भी देखी। सो मैं कुछ चीजें जो इल्जामात पीपल्स पार्टी पे और कुछ कि आपको क्या लग रहा है कि आगे जाके क्या होगा, ये बताइए। सबसे पहले पीपल्स पार्टी को बाप पार्टी के वोट लेने चाहिए थे आपके ख्याल में? देखिए, जिस वक्त तो ये इशू हो गया कि क्या PDM की बाकी जमातें यूसुफ रजा गिलानी को तस्लीम करती हैं, इस बुनियाद पर जो कि मुरवजा बुनियाद है, ये मैं अर्ज़ कर दूं, मैं भी 2 मरतबा लीडर ऑफ द अपोजिशन रहा हूँ, और मुरवजा बुनियाद उसकी ये है कि जिस सियासी जमात के सबसे ज़्यादा मेंबर हों अपोजिशन में, उसका हक बनता है, और ये एक कन्वेंशन है। अब ये कहते हैं मुस्लिम लीग नून वाले और मौलाना कि जी पीपल्स पार्टी ने कह दिया था कि हम ये अपना चेयरमैन सेनेट क्योंकि पीपल्स पार्टी का होगा, इसलिए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन नून लीग को दिया जाएगा। आप कहते हैं ये ठीक नहीं था? मेरा नहीं है, मैं नहीं समझता हूँ कि ये पीपल्स पार्टी मानती या क्यों ये इशू आता ही। ये तो एक बिल्कुल बहुत अरसे जब से सेनेट हमारे यहाँ चला है 1973 से यही होता है सर। लेकिन बाप, आपका ख्याल है बाप से ठीक वोट लिए? फिर जो पार्टी अपने साथ ज्यादा मेंबर्स और नंबर्स दिखा सकती है उसको मिलना चाहिए। आपके ख्याल में बाप से वोट इतना सर फिर ये भी आप कह रहे हैं, इसका मतलब है कि आपके ख्याल में बाप से ठीक वोट लिए, क्योंकि रजा रब्बानी साहब ने भी और मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने, दोनों ने तनकीद की है पीपल्स पार्टी पर। ये कहते हैं, रजा रब्बानी साहब कहते हैं कि गो के लार्जेस्ट पार्टी पीपल्स पार्टी थी, राइट हमारा था, लेकिन बाप के सेनेटर्स और दिलावर ग्रुप से हिमायत नहीं लेनी चाहिए थी। आप उनसे इख्तलाफ करते हैं सर, रजा रब्बानी साहब? नहीं, मैं उससे इख्तलाफ उनसे नहीं करता हूँ। आई एग्री, अगर देखा जाए तो बाप से हमें वोट नहीं लेने चाहिए थे, बिल्कुल ये दुरुस्त बात है उनकी। लेकिन अगर अरिथमेटिक देखा जाए और जो मुरवज और रायजुल वक्त जो असूल है, उस पर भी पीपल्स पार्टी गलत नहीं है। ये और चीज़ है कि बाप कई क्रेडेंशियल्स रहते हैं बाप के मेंबरान के, और बाप की साख्त ऐसी है और कि उससे हमें दूर ही रहना चाहिए। जिस तरह मैं समझता हूँ कि हमें मुस्लिम लीग नवाज ने भी हर वक्त मौका परस्ती की है, उसी तरह मैं समझता हूँ बाप से भी दूर रहना चाहिए। तो आपका ख्याल है बाप से भी और मुस्लिम लीग नून से भी दूर रहना चाहिए? सर मेरे सवाल बहुत सारे, मैं एक एक करके आगे चलता हूँ। मरियम नवाज शरीफ साहब ने कहा आप एस्टैब्लिशमेंट की पार्टी हैं पीपल्स पार्टी। ये इल्जाम तो लगेगा पीपल्स पार्टी पे यकीनन के चूंकि बाप से वोट लिए, ये इल्जाम तो लगेगा। और उन्होंने ये भी कहा, सर वैसे मैं चले एक चीज ऐड कर दूं, उन्होंने कहा बाप के कहने पर बाप ने पीपल्स पार्टी को वोट डाला। ये तो मुझे अच्छा, उनके बाप ने तो जब बाप के पास जुबैर साहब बैठे हुए थे और मिन्नत समाजत कर रहे थे, और उन्होंने खुद तस्लीम किया कि उन्होंने मरियम बीबी और नवाज शरीफ के मुकदमात के बारे में बात की, तो वो किसके बाप से बात कर रहे थे? ये तो बात अब सर चले मैं मजीद आपसे सवाल पूछा, क्या आपको लगता है कि पीपल्स जी ये कज बहसियां हो गई हैं, कज बहसियां हो गई हैं बिल्कुल, और सारा वक्त हम इस कज बहसी पे लगे रहते हैं। एक कहता है आपने उस वक्त फौज का साथ दिया, दूसरा कहता है आपने उस वक्त दिया, तीसरा कहता है आपने हमारी हुकूमत हटाने में कोशिश की और आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल गए। जो पहला कहता है आपने हमारे उस वक्त कोशिश की जब मेमो गेट आपने किया। तो ये अब इनसे जरा आगे बढ़ना चाहिए सर। लेकिन मुन्ने के अब्बा की जरूरत तो सबको होती है ना, आपको पता ही है, मुन्ने का अब्बा सबको चाहिए होता है। क्योंकि पीपल्स पार्टी अब आके इल्जाम लगा रही है कि मियां साहब जो पाकिस्तान से बाहर गए
وہ بھی ڈیل کا نتیجہ ہے. آپ اگری کرتے ہیں کہ وہ ڈیل کا نتیجہ ہے؟ مریم بی بی کی خاموشی بھی ڈیل کا نتیجہ تھی؟ 100%. اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کی تھی لیکن انہوں نے. جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، میں یہ بھی اتفاق کرتا ہوں مصطفیٰ نواز کھوکھر سے اور رضا ربانی سے کہ ہمیں یہ کم از کم نہیں کرنا چاہیے تھا. سر لیکن ہمیں اس قسم کا سمجھوتا یا ڈیل نہیں کرنی چاہیے تھی. اگر ڈیل نہیں بھی تھی، کیونکہ میں تو امین نہیں ہوں فرینکلی ان دس، پر جو اس کا امپریشن اور پرسیپشن بنتی ہے، جو اس کا بظاہر جو نظر آتا ہے، وہ تو اس طرح ہی لگتا ہے کہ کوئی ہمارے اپنی کمی پوری کرنے کے لیے ہم نے باپ کے ووٹ لیے. سر وہ یہ نہیں لینا چاہیے تھے. سر لیکن سر اگر دیکھا جائے کہ سر جی میرا سوال یہ ہے کہ جب موقع آیا، جب تھوڑے سے معاملات کھلے، تو پی ایم ایل این آپ لوگوں پر الزام لگاتی ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے مل گئے ہیں، آپ ان ہاؤس چینج لا کر اپنی حکومت بنانا چاہتے تھے، اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کر لی. مریم بی بی نے تو کہا کہ بہت کچھ انہوں نے ویسے تو کہا، لیکن باپ کے کہنے پر ووٹ دیا، لکیر کھنچ گئی ہے، فائدے کے لیے آپ کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں، سلیکٹ ہو گئے ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن سلیکٹڈ ہے. مسئلہ یہ کہ وہ جب آپ کے اوپر اب جب سختی یا مشکل وقت آیا تو وہ آپ پہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ ڈیل کر گئے. جب مشکل وقت آیا تو آپ نے ان کے اوپر الزام لگایا کہ میاں صاحب ڈیل کر کے باہر گئے، آپ کا ٹویٹر ڈیل کی وجہ سے خاموش ہوا، پنجاب میں سینٹ کا الیکشن ڈیل کی وجہ سے آپ نے الیکشن نہیں ہونے دیا، زبیر صاحب کی میٹنگ ڈیل کے لیے تھی. اس کا مطلب ڈیل دونوں پارٹیاں کرنا چاہ رہی ہیں سر، یا کر لیتی ہیں جب موقع ملتا ہے؟ نہیں کاشف، بات یہ ہے، پہلی تو بات یہ ہے کہ اب میں اس کا فرض کرو یہ جواب شروع کر دوں، یہ تو مطلب ہے کوئی بات نہیں ہوئی. اب میں اب کہنا آگے شروع کر، جو میں چاہتا نہیں ہوں کہ اس قسم کے بحث میں پڑھیں، پر آپ کو ڈیمونسٹریٹ کرنے کے لیے کہ مریم بی بی نے کیا کہا تھا کہ میری تو کوئی جائیداد لندن میں کیا پاکستان میں ہی نہیں. مریم بی بی نے کیا کہا تھا؟ بڑے پرزور انداز میں کہا تھا میں ضمانت نہیں کراؤں گی، آنا گرفتار کرنا کر لینا. وہ آپ نے کبھی چلایا نہیں، وہ بھی ان کا بیان ہے کہ میں ضمانت نہیں کراؤں گی. پھر انہوں نے ضمانت کیوں کرائی؟ اب ان معاملات سے ہمیں بڑھنا چاہیے، آگے نکلنا چاہیے کہ آپ نے کیا کیا، میں نے کیا کیا، باپ نے کیا کیا، ماں نے کیا کیا. وہ ان معاملات سے بڑھنا چاہیے اور معاملات معاشی جو ہیں ان کی طرف توجہ دینی چاہیے. سر لیکن میں معاشی کے اوپر آنے سے پہلے آپ کہہ رہے ہیں آگے بڑھنا چاہیے. کل شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا ہم تو ان کو لیڈر آف دی اپوزیشن مانتے نہیں ہیں، جے یو آئی نے بھی کہہ دیا. کہاں جائیں گے یہاں سے بڑھ کے؟ یہاں سے آگے تو دیوار نظر آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی راستہ ہے آگے بڑھنے کا؟ نکل آئے گا، سیاستدان ہے، نکال لیں گے. شاہد خاقان عباسی تو وہی آدمی ہے نا جو بڑی شائستہ زبان میں سمجھتا تھا بولتا ہے، پر جب اس نے کہا کہ میں 6 فٹ 2 انچ کا ہوں اور میرے کوئی قریب آ کے دکھائے میں اس کو اسٹریچر پہ بھیجوں گا. اب یہ بات کہ ایک پارلیمنٹیرین سے آنی سابق وزیر اعظم، پہلوانی اکھاڑا تو نہیں ہے پہلوانی کا وہاں، اور وہ پرائم منسٹر بھی رہا ہے. یہ بھی اس سے بھی تکلیف ہوتی ہے کہ اس قسم کی بات اگر کی جائے تو اگر ہم یہی گنوانا شروع ہو جائیں تو ایک دوسرے میں آپس میں ہی لگے رہیں گے. اور میرے تو خیال میں وقت اتنا نازک ہے اور یہ کووڈ بھی ہے اور معیشت بھی ہے کہ اس بجائے یہ کہ ایک دوسرے کو تبرے کرتے رہیں، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے. یہ بھی میں آپ نے چونکہ بات شروع میں کی تھی، آغاز میں آپ نے شروع کی تھی، پر اس طرف دھیان نہیں گیا. کاشف، لانگ مارچ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ جلسے کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، کوئی سستا کام نہیں ہے. ایک جلسے پہ جس قسم کے مریم بی بی کے ہوئے ہیں اس پہ کروڑ روپے لگتے ہیں. 5-7 کروڑ روپیہ کم از کم ایسے جلسے پہ لگتا ہے. اور وہ کہاں سے آتا ہے، کدھر کون سے اکاؤنٹ سے آتا ہے، کدھر اس کا حساب کتاب ہوتا ہے. پھر لانگ مارچ تو سر یہ تو آپ ایک اور الزام لگا رہے ہیں پی ایم ایل این پر کہ پیسے کہاں سے آتے ہیں، اس کا حساب کتاب کدھر ہوتا ہے. اگر آپ you're insinuating کہ پتہ نہیں کہاں سے پیسے آ رہے ہیں. مجھے تو نہیں سمجھ آتی. میں نے تو خود لانگ مارچز کی ہیں اور ہم لانگ مارچز جب کرتے تھے تو ہمارے لیے چند گھنٹے کا دھرنا دینے کی ہمارے پاس سکت نہیں تھی. جس دن میں نے دھرنے کراؤڈ کو ڈسپرس کیا. یہ اور بات ہے کہ ہمارے بیچ میں ملیٹنٹس ایسے تھے
جو چاہتے تھے کہ دھرنا ہی دے دیں. All مجھے young پتا تھا lawyers. کہ دھرنے کی Young lawyers. خالی ہے. Young lawyers, I remember. ینگ ٹرکس جو تھے انہوں نے بڑا میرے خلاف ایک موومنٹ چلانے کی کوشش کی اور پورے ملک میں انہوں نے بڑا انتشار پھیلانے کی کوشش کی. سر بالکل ٹھیک ہے کہ سر, جی میں یہ ذرا چھوڑ واپس دیا. آ جاؤں. میں یہ بات ایک تاریخ کا میں سے آپ کے ساتھ انٹرویو بنتا ہے اس کے اوپر بھی. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EBN Reznach Disney World zus par an.